ہمارے تو کارڈ مسٹر کارڈ لے گا سارک بھائی اس سے پہلے جو ہے عمران خان صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہو چکے تھے، چیف جسٹس عمر فاروق صاحب کی عدالت میں وہاں پر تقریباً کئی مقدمات میں سماعت ہوئی اور عمران خان کی جو دیگر اس حوالے سے ادھر آؤ، نہ نہیں آؤ یار، پہلے ادھر تو آؤ، ایک سیکنڈ چھوڑ دو چھوڑ دو، ہیلو چھوڑ دو، جیسے جیسے کرتے ہو ویسے ہی چلو، ادھر آؤ کھڑے ہو، بس آ گیا۔